وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ہم نے کل فاعل کے حوالے سے مزید قواعد پڑھے تھے، صفحہ نمبر 23 پر مشق نمبر 30 ہے، وہ آج ہم نے کرنی ہے انشاءاللہ. پہلا ہے اردو میں ترجمہ کریں، ترجمے میں معرفہ اور نکرہ کا ضرور فرق واضح کریں. قروبا اولیاء، اب دیکھیں یہاں فاعل نکرہ ہے، کچھ دوست قریب ہوئے. الاولیاء قروبو، اب یہاں پر ال لگا ہوا ہے، اسم ہے، شروع میں آیا ہے، مبتدا ہونے کا اہل ہے. الاولیاء قربو، دوست قریب ہوئے. جی اس کی نکرہ فارم جو ہے اس میں یہاں اس کے آگے کچھ کا جو معاملہ ہے یا بعض کا معاملہ ہے، مثلا اگر ہم نکرہ کرنا ہے تو مبتدا کو باگے لے جائیں گے جو کہ فائل بن جائے گا جو پیچھے آ گیا ذکر. دیکھیے آپ ایک بات سمجھ جائیے کہ جملہ اسمیہ اردو زبان میں وہ جملہ ہوتا ہے جس میں فعل نہ ہو، اس کو آپ سائڈ پہ اردو کے حوالے سے ہم جملہ اسمیہ نہیں بنا رہے، ہم ترجمہ کر رہے ہیں. دیکھیے جب فاعل ظاہر ہو جائے گا، فائل جب ظاہر ہو جائے گا تو اس کے اندر موجود ہے نا یہ والا، یہ نہیں بولا جائے گا، وہ ظاہر جو ہو گیا وہ نہیں بولا جائے گا. اگر فائل ظاہر ہو جائے گا تو اس کے اندر اس یا وہ نہیں بولا جائے گا، یہ بات ذہن میں رکھیں. قریب آئے، قریب ہوئے زیادہ بہتر ہے ویسے. اچھا الاولیاء قربو، کیونکہ اس کے بعد کوئی اسم نہیں موجود، لہذا اس میں ہم کہیں گے کہ اس کے اندر یہاں پہ موجود ہے. اس کا ترجمہ بھی آپ یہ نہیں کہ دوست وہ قریب ہوئے، اردو میں نہیں بنے گا، عربی میں یہی ہے، دوستوں کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ وہ قریب ہوئے، دوست وہ قریب ہوئے، اردو میں نہیں بنتا. کرو بل اولیاء، تو پھر آپ کرتے اولیاء یا دوست قریب ہوئے، کروبا اولیاء کچھ دوست قریب ہوئے. دخلا ولدانی صالحانی، اب یہاں پہ بھی ال نہیں لگا ہوا، کوئی دو نیک لڑکے داخل ہوئے. الولدان الصالحان دخلا، دو نیک لڑکے داخل ہوئے. الولدان الصالحان موصوف صفت مرکب توصیفی مبتدا، دخلا فعل، فاعل کیا ہے اس میں؟ ہما، فعل فاعل جملہ اسم، جملہ فعلیہ اور خبر. اچھا جی المعلمة المجتهدة جلست على الكرسي،
المعلمتل مجتہدت جلست کرسی یو تھا علی کی وجہ سے. اب یہ دیکھیں اس کی صفت کیا بنے گی, فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر یہ میں اس لیے ترکیب کر رہا ہوں کہ آپ کو طریقہ آ جائے آہستہ آہستہ. محنتی استانی کرسی پر بیٹھی, جلست معلمۃ مجتہدۃ علی الکرسی, ایک استانی کرسی پر, ایک محنتی استانی کرسی پر بیٹھی. اگر اس کو کرتے ہیں جلست المعلمۃ المجتہدۃ علی الکرسی تو ہوتا محنتی استانی, پھر ہم نکرہ کا مفہوم پیدا نہ کرتے. كتب المعلمون على الورق ثم قرأوا. دو جملے, کتب المعلمون علی الورقی, ایک جملہ یہ ہو گیا, اساتذہ نے ورق پر لکھا, کاغذ پر لکھا. ثم پھر, قرؤوا ان سب نے پڑھا, انہوں نے پڑھا. دخل فاطمۃ وزینب وحامد فی البیت وجلسوا علی الفرش, فاطمہ اور زینب اور حامد گھر میں داخل ہوئے. دیکھ لیں فاعل ظاہر ہیں, مختلف الجنس ہیں, فعل لگا واحد مذکر. فاطمہ اور زینب اور حامد گھر میں داخل ہوئے. وجلسوا علی الفرش, اور دوسرا جملہ یہ بتا رہا ہے وہ سب بیٹھے یا وہ بیٹھے فرش پر. نجحت البنات فی الامتحان وفرحنا جدا. اب یہاں پہ بھی دو جملے ہیں, نجحت کامیاب ہوئیں البناتو بچیاں, فی الامتحانی امتحان میں, بچیاں امتحان میں کامیاب ہوئیں, وفرحنا اور وہ سب خوش ہوئیں, جدن بہت ہی, اور وہ سب بہت خوش ہوئیں. قدیمت الوفود فی المدرسہ, وفود مدرسہ میں آئے. اچھا جی, قوسین یعنی کہ بریکٹس میں دی گئی ہدایات کے مطابق عربی میں ترجمہ کریں. دشمن دور ہوئے جملہ اسمیہ بھی بنانا ہے, جملہ فعلیہ بھی بنانا ہے. حامد صاحب, حامد صاحب یہ بتائیے جملہ اسمیہ ہے فعلیہ ہے؟ جزاک اللہ. جملہ فعلیہ کون بنائے گا؟ جی
بعد الاعداء, محنتی درزی بیمار ہوئے. اس جملہ اسمیہ و فعلیہ. جملہ فعلیہ مریض الخیاطون المجتہدون. دو نیک لڑکیاں آئیں پھر وہ بازار کی طرف گئیں. قدیمت تھا پھر قدیمتی ہو گیا. قدیمت البنتان الصالحتانی صالحتانی ثم غلط ذهبتا. دیکھیے یہ جملہ ختم ہو گیا یہاں پہ, یہاں پہ یہ جملہ ختم ہو جاتا ہے. یہ عطف ہے پھر یہ الگ جملہ شروع ہو رہا ہے. اس کے اندر جو ضمیر ہے وہ آگے تو نہیں لکھی ہوئی نا, ظاہر تو نہیں ہوا, اور ذکر ان دو کا ہو رہا ہے. تو اگر ظاہر ہوگا تو واحد لگے گا, ورنہ پورا پورا لگے گا. البنتان الصالحتانی قدیمتا ثم یہ آپ نے طے کر دیا یہ کیا ہے. ٹھیک ہے, اس مبتدا کے بارے میں دو خبریں دی جا رہی ہیں. اس مبتدا کے بارے میں دو خبریں. پہلی خبر یہ جملہ فعلیہ ہے. پہلی خبر یہ جملہ فعلیہ ہے. جملہ فعلیہ ہے تو یہ خبر ون ہو گئی. یہ عطف ہو گیا, یہ جملہ فعلیہ ہے اپنے متعلق کے ساتھ. اس لحاظ سے جو ہما لگا رہے ہیں, اگر ہم ان کو دو الگ الگ جملے کر دیں گے تو پھر ہما لگائیں گے. اگر ہم ان کو ایک جملہ اسمیہ میں بنانا ہے تو البنتان صالحتان کے بارے میں دو خبریں ہیں جو دو جملہ فعلیہ میں بیان ہوئی. قدیمتا کس فعل سے متعلق ہے؟ ذہبتا سے متعلق. یہ پورا
ایک جملہ دو خبروں کے ساتھ، ایک طریقہ اس کا یہ ہے، ٹھیک ہوگی بات؟ اس کا ایک طریقہ یہ ہے. جن حضرات نے یہ کیا ہے دونوں درست ہیں، فعل، فاعل، مفعول، متعلق. ایک جو ڈیفالٹ پوزیشن کیا ہے، فعل، فاعل، مفعول، متعلق، ہم اس پر چلیں گے. نمبر چار ہے دل خوش ہوئے، فرحت القلوب، یہ جملہ فعلیہ ہو گیا، اچھا حدیث میں جو ہے نا، ان القلوب لتصدأ کما یصدأ الحدید اذا اصابہ الماء، دل بھی زنگ آلود ہو جاتے ہیں. وہاں تصدأ صیغہ واحد مؤنث کا ہے، میں یہ بتا رہا تھا، ان القلوب لتصدأ واحد مؤنث کا صیغہ ہے، لیکن قلوب کی وجہ سے ہے نا، قلب تو واحد ہو گیا نا، قلوب اٹس سیلف غیر عاقل ہے، جمع مکسر. مبتدا غیر عاقل ہو، جمع مکسر ہو، خبر واحد مؤنث. اب آپ جب ترجمہ کر رہے ہیں نا اردو سے عربی، تو آپ نے جو پروٹوکول مینٹین کرنا ہے شروع میں، جملہ فعلیہ میں فعل، فاعل اگر ظاہر ہو گیا ہے، پھر مفعول جو اب ہم آج پڑھیں گے، اور پھر متعلق. لیکن یہ فائل مفعول آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں، متعلق آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے ابھی نہیں کرنا، ہم ابھی سیکھنے کی پوزیشن میں ہیں، لہٰذا ہم اس پروٹوکول کو فالو کریں گے. اب ہم تھوڑا آگے چل رہے ہیں. مفعول، مفعول جملہ فعلیہ میں وہ اسم ہے جس پر کام ہوا ہو. مفعول جملہ فعلیہ کا وہ اسم ہے جس پر کام ہوا. حامد نے محمود کو مارا. جملہ فعلیہ ہم بنانا چاہ رہے ہیں، تو اس میں ایک فاعل ہے، ایک مفعول ہے. اردو زبان میں جس اسم کے آگے نے لگا ہو وہ فاعل ہوتا ہے میجورٹی، اور جس اسم کے آگے کو لگا ہو وہ بیچارہ مفعول ہوتا ہے اکثر. تو ہم نے اس نشانی سے پہچان لیا جس جملے میں فعل آ گیا وہ جملہ فعلیہ اردو میں. اب اس کو عربی زبان میں ہم کریں گے تو مارنا، فاعل کو پہلے لائیں، مفعول ہمیشہ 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 حالت نصب میں ہوتا ہے. مفعول ہمیشہ حالت نصب میں ہوتا ہے،
اس کی نسب کوئی فعل کوئی اسم فعل کے بعد حالت نسب میں ہو تو فی الحال آپ کہیں گے وہ مفعول ہے. اور بھی وجہ ہو سکتی ہے لیکن میجورٹی وجہ, سب سے بڑی وجہ, زیادہ تر وجہ کیا ہے کہ وہ مفعول ہے. تو آپ کیا کہیں گے؟ فعل, فاعل, مفعول کو کیسے بچانا؟ نصب میں. فاعل کو کیسے بچانا؟ رفع میں. ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ہر فعل کا مفعول نہیں ہوتا. ہر فعل کا مفعول نہیں آتا. مثال کے طور پر وہ آیا, اس کا مفعول ہو نہیں سکتا. اس نے قتل کیا, اس نے کھایا, جس کو کھایا وہ مفعول ہوتا. عربی زبان میں فعل کی ایک تقسیم یہ بھی ہے, ایک ہے فعل لازم اور دوسرا ہے فعل متعدی. فعل لازم وہ فعل ہوتا ہے جسے اپنی بات مکمل کرنے کے لیے مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی, جبکہ فعل متعدی وہ فعل ہوتا ہے جسے اپنی بات مکمل کرنے کے لیے مفعول کی ضرورت ہوتی ہے. یا جس کا مفعول آ سکتا ہے. مثال کے طور پہ آپ نے پڑھا ہے نجاحا, وہ کامیاب ہوا. اس کے لیے بڑا آسان طریقہ بتایا ہے. آپ نہ کسی بھی فعل کے بعد سوال کریں کس کو, کس کو. اگر اس کا جواب بن سکتا ہے تو وہ متعدی ہوگا, اور اگر جواب نہیں بن سکتا تو وہ کافی امید ہے کہ وہ لازم ہوگا. ذہبا, وہ گیا, کس کو؟ بنتا ہے کوئی جواب؟ وہ آیا, کس کو؟ اس نے کھایا, کس کو؟ اس نے مارا, کس کو؟ تو یہ ایک ہنٹ ہے اردو زبان میں کہ کوئی بھی فعل آئے آپ سوال اپنے آپ سے کریں کس کو, اگر اس کا جواب مل جاتا ہے تو غالب ترین امکان ہے کہ وہ متعدی ہوگا, ورنہ وہ لازم ہوگا. یہ ایک چھوٹی سی پہچان ہے. تو مفعول متعدی افعال میں آتا ہے, اور میری ناقص رائے میں متعدی افعال زیادہ ہیں. بہرحال یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن اصل بتانا آپ کو مقصود کیا تھا کہ مفعول جملہ فعلیہ میں آتا ہے, اور مفعول کی حیثیت میں اگر آئے گا تو وہ لازماً نصب میں ہوگا. خط مکتوبن کو کہتے ہیں. یا اگر ایک نہ لکھا ہوتا, ٹھیک ہے, لیکن نصب, نصب نے بتا دیا کہ یہ
پہچانیں گے فائل کیا ہے مفعول کیا ہے؟ خلق اللہ الانسان، تو یاد آ گیا. آپ نے کہتے ہیں دو پیش ہوں تو نے کا مفہوم ہوتا ہے، یاد آ گیا پہلا لیکچر، اور کو کا مفہوم ہوتا ہے جب نصب ہو، تو یہ وہی ہے. اچھا، ہم دیکھیں گے یہاں پر ایک اہم بات. فاعل ظاہر ہے اور مفعول بھی ایک ظاہر ہے، یعنی کہ مفعول ضمیر نہیں. میں اگر کہنا ہو، میں نے اب طے ہو گیا کہ مفعول کا سٹیٹس کیا ہے، نصب. ہم نے یہ سمجھ لیا حامد نے، ٹھیک ہو گیا، یہ ہم پڑھ چکے. اس کی عربی کیا ہوگی؟ حامد نے محمود کو مارا. اس کو کریں، ابھی اس کو چھوڑ دیں، اس کو، اس نے محمود کو مارا. ضربہ کے معنی ہے اس نے مارا. یہ فائل ہو سکتا ہے؟ کیوں؟ تو ضربہ محمودن کے کیا معنی ہوئے؟ اس نے محمود کو مارا. ترکیب کیا ہوئی؟ اب آتا ہے حامد نے اس کو مارا. دیکھیے، اب آپ ضمیر لگائیں گے نصب والے، کیونکہ مفعول نصب میں ہوتا ہے، اور ایک بات ضمیر لگے گی نصب والی، اور دوسری بات وہ ضمیر ہے متصل، وہ فعل سے جڑ کے لکھی جائے گی. ترکیب، چونکہ ضمیر آ رہی تھی، ضمیر فعل کے ساتھ متصل ہو کے لکھی جاتی ہے. ضمیر مفعولی جو نصب والی ضمیر ہے، نصب والی، رفع والی نہیں، نصب والی. ضربہ نہ مارنے والے کو پتا کون، نہ مرنے والے کو پتا کون. ہاں جی، ترکیب، ضرب محمودن حامدن، جملہ ٹھیک ہے، ضرب محمودن حامدن. حامد صاحب کو دو فٹ اور آگے لے جا کے لکھیں گے، لیکن چونکہ اس پر رفع ہے تو وہ فائل ہی ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں چونکہ ہم سیکھ رہے ہیں تو ہم ترتیب کو فالو کریں. ترتیب یہاں پہ ٹوٹتی ہے، اس وجہ سے ٹوٹتی ہے
کی جو ضمیر مفعولی ہے جو نصب والی ضمیر ہے وہ ساتھ فعل کے ساتھ ملا کے لکھی جائے گی. اچھا جی اب ہم آتے ہیں صفحہ نمبر 26 پر. یہاں پر دیکھیں انہوں نے تھوڑا سا آسان کام کر دیا ہے, کچھ افعال لکھے ہیں جن کے آگے لام لکھا ہے وہ لازم ہے, جن کے آگے میم لکھا ہے وہ متعدی ہے. دخلا جو ہے زیادہ تر لازم استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے, زیادہ تر لازم استعمال ہوتا ہے. داخل ہونا, غلبہ, غالب ہونا, جس پر غالب ہو اس پر آئے گا اعلیٰ. قروبہ, قریب ہو, قریب ہونا. قرا پڑھنا, یہ متعدی ہے. قرا القرآن کیا معنی ہے؟ قرا القرآن اس نے قرآن پڑھا, اس نے قرآن کو پڑھا. ہاں کتبہ متعدی ہے لکھنا. کتب الکتابہ اس نے خط لکھا, اس نے کتاب لکھی, اس نے تحریر لکھی. جلسا وہ بیٹھا, جس پر بیٹھا ہے وہاں علا لگے گا. جلسا علی الکرسی وہ ڈائریکٹ مفعول نہیں آئے گا, وہ علا کے ساتھ متعلق ہوگا. قدیما آیا آنا. مریض بیمار ہونا. فرحا خوش ہونا. ضحکا ہنسنا. بعودا دور ہونا. فتحا کھولنا. فتح البابا اکلا کھانا. اکل الطعام اس نے کھانا کھایا. نجحا کامیاب ہونا. ذہبا جانا. طفل جس کی جمع آتی اطفال بچہ. اچھا جناب یہ مشق نمبر 31 آپ کا ہوم ورک ہے, تمام حضرات اس کو کر کے آئیں اور اس کو ترکیب کے ساتھ کر کے آئیں, سارے ترکیب کے ساتھ کر کے آئیں. یہاں نیچے لکھا ہوا ہے الیوما, یہ دیکھیں 11 اور 12 میں الیوما, اس کو آپ ہم کہیں گے ظرف. ترکیب میں بتا رہا ہوں کہ یہ ظرف ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.